धरनों पढ़नों के लिए हमारे पास वक्त नहीं है। तुम जब डेमोन्स्ट्रेशन करने जाओगे तो मांगोगे क्या? Islamic terrorism, सियासी हालात ने नून लीग और पीपल्स पार्टी को एक दूसरे की जरूरत बना दिया। हुकूमत को मुस्तहकम अपोजिशन और पीपी को अपोजिशन के लिए मदद चाहिए। नए इंतखाबात से पहले नई सफबंदियां तश्कील पा रही हैं। पीटीआई और एमक्यूएम अपोजिशन लीडर के मामले को कहां से कहां ले गए। लड़के वाले बनने पर लड़ रहे हैं, कोई लड़की वाला बनने को तैयार नहीं। दोनों जानिब से बयानबाजी खवातीन की तज़हीक है। सियासतदानों को सोच बदलने की जरूरत है। खुदकुशी की कोशिश करने वालों को सजा नहीं, इलाज की जरूरत है। हुकूमत पहला कदम उठाने जा रही है। मायूसी और बेबसी को जिंदगी मिल जाएगी। और दिल की धड़कन को रवां रखने के लिए दुनिया भर में हार्ट डे मनाया जा रहा है। पाकिस्तान में दिल के अमराज में मुब्तला बच्चों को मुनासिब इलाज मयसर नहीं। बच्चों की तकलीफ पर बड़ों का दिल दुख रहा है। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं न्यूज़ आवर विद नाजिया और मैं हूं नाजिया आशर। मियां साहब की कल ही मलिक रियाज से मुलाकात हुई और इस मुलाकात के बाद से ही सियासी हलकों में मुख्तलिफ चहमगोइयां शुरू हो गई हैं, क्योंकि मलिक रियाज आसिफ अली जरदारी के करीबी साथी समझे जाते हैं। माजी में शरीफ खानदान से भी उनकी कुर्बत रही है। शरीफ खानदान की जिला वतनी के वक्त वो वजीर आला पंजाब शहबाज शरीफ के बेटे हमजा शहबाज से मुसलसल राब्तों में थे, लेकिन 2008 में मियां साहब की वतन वापसी के बाद शरीफ खानदान से मलिक रियाज के ताल्लुकात कशीदा हुए, जिसके बाद साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और मलिक रियाज में कुर्बतें बढ़ी। अब अचानक मलिक रियाज का मियां साहब से मिलना एक अहम डेवलपमेंट के तौर पर देखा गया और उसके बाद इतलात ये मिली कि इस मुलाकात का मकसद मियां नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी के दरमियान राब्ते की कोशिश करना है। मियां साहब मलिक रियाज के जरिए आसिफ अली जरदारी से फिर से राब्ते के ख्वाहिशमंद हैं। यूं तो मलिक रियाज ने ट्विटर पर आज ही तमाम तर इतलात की तरदीद की है, लेकिन ज़राए अब भी अपनी खबर पर कायम है। मियां साहब की आसिफ अली जरदारी से राब्ते की ख्वाहिश के पीछे कई वजूहात हैं। नून लीग इस वक्त पीपल्स पार्टी से सियासी मदद चाहती है। इसके अलावा कौमी असम्बली में पीटीआई को अपोजिशन लीडर लाने से रोकना भी इस राब्ते की एक बड़ी वजह हो सकता है, क्योंकि इस वक्त नून लीग के लिए पीटीआई का कायद हिज़्ब इख्तिलाफ नाकाबिल कबूल है। इसके अलावा अगले महीने ही चेयरमैन नैब कमर जमान चौधरी की मुद्दत मुलाजमत ख़त्म होने जा रही है। ऐसे में नए चेयरमैन नैब की तकर्री के लिए हुकूमत और अपोजिशन लीडर की रजामंदी ज़रूरी है, और नून लीग किसी तौर पर भी पीटीआई से इस मामले पर मुशावरत नहीं चाहती। इसीलिए इस वक्त अपोजिशन लीडर का तकर्रुर बहुत ही अहम है, जिसका चेयरमैन नैब ही नहीं निगरान हुकूमत के क़याम में भी अहम किरदार होगा। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी इस मामले पर खुद भी मुतहरिक हुए हैं और आज उनकी ज़ेर सदारत पीपल्स पार्टी का अहम इजलास हुआ, जिसमें अपोजिशन लीडर की तब्दीली से मुतालिक जो भी एक्टिविटीज़ हैं और चेयरमैन नैब के तकर्रुर पर मुशावरत की गई है। इजलास में पीटीआई और एमक्यूएम इत्तेहाद पर भी मुशावरत हुई, जिसके बाद आसिफ अली जरदारी ने चेयरमैन नैब के लिए नाम फाइल करने का इख्तियार खुर्शीद शाह को दिया। इस हवाले से पीपल्स पार्टी के रहनुमा कमर जमान कायरा मीडिया से मुखातिब भी हुए और उन्होंने जब इसकी तफसीलात बताई तो उस वक्त वो क्या कह रहे थे, जरा सुनिए। हम किसी मुकमुका का हिस्सा नहीं थे, ना है। अगर सिस्टम को बचाना उसको आप मुकमुका कहते तो कहते हैं। और मलिक रियाज साहब अपने जाती इशू पे मिलने गए थे, वो इयादत करने गए थे, वो हमारे मैसेंजर नहीं है। और ये याद रखिए, जो ये कहानियां फैलाते हैं उनको एक बात याद रखनी चाहिए कि अगर किसी ने बड़ी खुफिया कोई सिफारतकारी करनी हो, मीडिएशन करनी हो, तो फिर मीडिया को बता के नहीं जाता, फिर रात के अंधेरे में भी चला जाता। कमर जमान कायरा की गुफ्तगू आपने सुनी। अपोजिशन लीडर के मामले पर नून लीग का झुकाव पीपल्स पार्टी की तरफ है, जबकि तहरीक इंसाफ, एमक्यूएम पाकिस्तान, अवामी मुस्लिम लीग और काफ लीग का गठजोड़ हुआ है। ये सारी डेवलपमेंट ऐसे वक्त में होने जा रही है कि जब इस सारे मामले को चेयरमैन नैब की तकर्री से जोड़ा जा रहा है, जिनका किरदार आने वाले वक्त में बहुत अहम होगा, क्योंकि नैब के कानून में आने वाले दिनों में चंद अहम तब्दीलियां होने जा रही हैं। पीपल्स पार्टी के रहनुमा फरतुल्लाह बाबर ने जजेस और जर्नलों के एहतसाब की तजवीज़ दी है, जिस पर गौर हो रहा है। वजीर कानून जाहिद हामिद की कोशिश है कि नए एहतसाब कमीशन के लिए कानून साजी जल्द हो, ताहम नए कानून का इतलाक सिर्फ विफाक पर होगा और या पूरे मुल्क में ये फैसला होना भी बाकी है।
इस सारे मामले पर अब हम बात करेंगे। हमें लाहौर से ब्यूरो चीफ अनवार हाशमी ने ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया अनवार आपका। सभी जानते हैं कि मलिक रियाज और आसिफ अली जरदारी की इंतहाई करीबी साथी हैं। यूं तो मलिक रियाज ने अभी तरदीद कर दिया है, वो ये कहते हैं कि नहीं, इसके पीछे कोई सियासी वजूहात नहीं है। लेकिन मामला है क्या? दोनों जमातों के दरमियान मलिक रियाज सालिसी का किरदार अदा करने जा रहे हैं? देखिए नाजिया, पहले तो कल मुलाकात के बारे में आपने बता दिया, और दूसरी बात ये चीज़ क्यों वसूख से कही जाती है कि आसिफ अली जरदारी के करीबी साथी हैं। मैं समझता हूँ कि माजी का ट्रैक रिकॉर्ड है कि मलिक रियाज जो है वो सबके साथी हैं, क्योंकि पूरी एक लंबी फहरिस्त है। इसलिए इम्कानात ज़ाहिर किए जा रहे हैं। अगरचे मलिक रियाज ने कहा कि वो बेगम कलसूम नवाज की इजाज़त के लिए आए थे, लेकिन यकीनन बैकडोर डिप्लोमेसी की तरदीद ही की जाती है। लेकिन मौजूदा हालात में देखा जाता है कि अब फिर मलिक रियाज क्या किरदार अदा कर सकते हैं। अगरचे ये बहुत बड़ा अलमिया है कि 60 साल बाद भी एक बिजनेस टाइकून ही आसिफ अली जरदारी, नवाज शरीफ या चौधरी निसार या एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान राब्तों के लिए आएंगे, तो इसका मतलब है कुछ नहीं बदला। अब आ जाते हैं हकायक की तरफ। तो सबसे मेन इशू ये है कि अगर जो अपोजिशन लीडर के साथ मिलके जो चेयरमैन नैब लगाना है, अब वो एक दूसरे को जो है कार्ड यूज कर रहे हैं कि वहां पीपल्स पार्टी की जरूरत है, आसिफ अली जरदारी की जो ग्रीन सिग्नल चाहिए कि जो नवाज शरीफ को सूट करता है वो पीपल्स पार्टी मान जाए कि कौन सा चेयरमैन लाना है। और इसके अलावा उसके बदले में नवाज शरीफ जो है फिर आसिफ अली जरदारी को क्या दे पाएंगे, उस चेयरमैन नैब की वजह से कई और केसेस जो है वो उनकी भी फिर उसको भी फहरिस्त में शामिल किया जाएगा। इवन के पंजाब में अभी कई लोगों को नहीं पता कि पंजाब में आइंदा इलेक्शन में थोड़ी बहुत स्पेस चाहिए पीपल्स पार्टी को सर्वाइवल के लिए, लेकिन उसके भी मामला डिस्कस हो रहे हैं। इस स्पेस के लिए जो मामला डिस्कस हो रहे हैं, क्या कुछ किया जा सकता है? क्योंकि कमर जमान कायरा को अभी हमने सुना तो वो तो ये कह रहे थे कि ना कभी मुकमुका किया है ना कभी करेंगे, लेकिन अगर सिस्टम को चलाने के लिए आप ये कहते हैं कि मुकमुका है तो है, तो इसका मतलब है कि सिस्टम को चलाने के लिए किया तो जाएगा। गठजोड़ तो हो रहा है पंजाब के अंदर। देखिए मुकमुका तो ज़ाहिर मीडिया के सामने सब यही कहते हैं, चूंकि टॉपिक आपका मलिक रियाज है तो वो आसिफ अली जरदारी थे कि जब डॉक्टर तारुल कादरी उनके खिलाफ धरना देने जा रहे थे तो लाइव मीडिया के सामने जब चौधरी बरदरान मलिक रियाज को डील के लिए ले गए तो मॉडल टाउन में लाइव में जो है वो उन्होंने कहा था डॉक्टर तारुल कादरी ने कि ये शख्स डील के लिए आया है और मैं डील नहीं करूंगा, मैं सियासी तरीके से मामलात करूंगा। तो एक चीज ये एक्सपोज हो गई कि उस मौके पे भी मलिक रियाज की जरूरत पेश आई। फिर अभी एक चीज ये आई है कि अगर मलिक रियाज रायविंड में कोई मामलात तय करने आया है तो चौधरी निसार का क्या स्टेटस है, क्योंकि चौधरी निसार और मलिक रियाज एक दूसरे को बर्दाश्त नहीं कर सकते। उसका एक माजी है, उसमें वो चौधरी इफ्तिखार का केस है जिसपे इसमें वजीर दाखिला ने बड़ा स्टैंड लिया था जब वो अपोजिशन लीडर थे, उस वक्त भी इनके साथ। तो ये भी एक क्वेश्चन रेज करता है कि फिर रायविंड में मलिक रियाज कैसे बैठ सकता है जबकि अभी ताज़ा चौधरी निसार के साथ जो है वो बर्फ पिघली है। तो ये एक अलग बहस है, इस पे भी डिस्कशन हो सकती है। बेसिकली दो ब्रिज थे, सिर्फ आप आसिफ अली जरदारी की बात ना करें कि उसकी वजह से वो मलिक रियाज आया है, बल्कि दो ब्रिज थे एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान। एक तो पार्टी में चौधरी निसार थे और एक कभी कभी जब कुछ नहीं बनता था तो सारी पार्टियां मलिक रियाज की खिदमत लिया करती थी। तो इस वक्त भी जो इम्कान जाहिर किया जा रहा है कि ये दोनों मामला डिस्कस हुए हैं। ठीक है, दोनों फैक्टर अहम हैं। इसके अलावा क्या कुछ हो रहा है पंजाब के अंदर, इस पर हम आपसे मजीद बात करेंगे। हमारे साथ ही रहिए, एक ब्रेक मुझे छोटा सा लेना है, एक ब्रेक, और इस ब्रेक के बाद इसी पर हम अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। देखते रहिए न्यूज़ आवर विद नाजिया। वेलकम बैक। ब्रेक पर जाने से पहले बात हो रही थी मौजूदा मुल्क की सूरत हाल में नून लीग की स्ट्रैटेजी। मलिक रियाज से मियां साहब की ये मुलाकात। अनवार हाशमी हमारे हमरा मौजूद हैं। अनवार, जिस तरह से आपने जिक्र किया कि दो अहम किरदार थे, दो फैक्टर्स हैं, चौधरी निसार और मलिक रियाज। जिस वक्त मियां साहब की वापसी हुई अदालत की कार्रवाई का सामना करने के लिए, उसके बाद हमने देखा कि चौधरी निसार उनके हमरा थे ही, और अब मलिक रियाज का फैक्टर सामने आना, क्या रायविंड ने तमाम ऑप्शंस खुले रखे हुए हैं? सॉरी, तमाम ऑप्शन किसके लिए खुले रखे हुए हैं? अपने मामलात बेहतर करने के लिए एक स्ट्रैटेजी जो तरतीब दी गई है उसमें तमाम ऑप्शंस खोल रही है, तमाम फरीकैन से बात की जाएगी।
जी बिल्कुल, ये लंदन में तय हो चुका था जब नवाज शरीफ से मिले और फिर उसके बाद नवाज शरीफ वापस आए, तो ये मामला सारे तय हो चुके थे कि चौधरी निसार की तरफ से ग्रीन सिग्नल है कि वो महाजराई नहीं करेंगे, साथ देंगे, लेकिन ब्रिज नहीं बनेंगे। चौधरी निसार ब्रिज नहीं बनेंगे एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान, तो इसलिए फिर मलिक रियाज जैसे लोगों की जरूरत पेश आ गई। उसके अलावा आसिफ अली जरदारी के साथ इतने भी बोलचाल बंद नहीं है कि सारे मामलात मलिक रियाज के जरिए किए जाए। एक दो मामलात ऐसे हैं जो कि जिसमें वो फरीक बनने जा रहे हैं या सालिस बनने जा रहे हैं। बाकी अब आपको पता ही है कि जब खुर्शीद पीटीआई अपोजिशन लीडर के लिए करेगी तो नून लीग यकीनन आसिफ अली जरदारी का ही साथ देगी, वो पीटीआई के लिए रास्ता हमवार नहीं करेगी। और आखिरी बात, उन्होंने जो ऑप्शन रखा हुआ है कि नैब के चेयरमैन का मसला हल हो जाए, तो बिल्कुल शेड्यूल आ गया मुहर्रम के बाद पंजाब में टिकट और सीटों के एडजस्टमेंट को मामला तय करने, क्योंकि उसके लिए 8 या 9 महीने चाहिए कैंपेन के लिए। तो वो भी एक लंबी डिटेल है जो मैं आपको बताऊंगा कि जहां पीपल्स पार्टी, यहाँ पर सवाल ये पैदा हो रहा है कि जितनी नून लीग को जरूरत है पीपल्स पार्टी की और बात करने की वो कोशिश भी कर रही है, उतनी पीपल्स पार्टी को भी तो नून लीग की जरूरत है, क्योंकि ऑपोजिशन लीडर के मामले पर पीपल्स पार्टी के पास फिर दूसरा कोई ऑप्शन नहीं बचेगा। बिल्कुल, मैं समझता हूं कि नवाज शरीफ तो केसेस में फंसे हुए हैं, लेकिन पॉलिटिकली पीपल्स पार्टी हर महाज पे, सेनेट के महाज पे, कौमी असम्बली के महाज पे पंजाब में वो 2018 में बिल्कुल आउट होने जा रही है, जो मौजूदा उनको नजर आ गए हैं। खुद आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो ने नोटिस भी लिए हैं तंजीमी सतह पे कि हम कहाँ जा रहे हैं, हमें तो कोई वो नजर नहीं आ रहा। तो इसलिए वो सेनेट में और पंजाब में जो है उन्हें मुस्लिम लीग नून की बहुत ज्यादा जरूरत है सर्वाइवल के लिए। इसलिए मैं समझता हूं कि आसिफ अली जरदारी जो है वो ज्यादा तावन करेंगे नवाज शरीफ के साथ अपने बिलावल की मुस्तकबिल की सियासत बचाने के लिए। ये तो पीपल्स पार्टी की अपनी स्ट्रैटेजी हो जाएगी, उनको पंजाब में भी अपनी रिप्रेजेंटेशन बढ़ानी है और फिर उनको अपोजिशन लीडर के मामले पर भी मदद दरकार है। लेकिन रायविंड के अंदर जो एक्टिविटीज हो रही हैं उसमें क्या कुछ सामने निकल कर आ सकता है, खासतौर पर मंडे को अब जब फर्द जुर्म आयद होने वाली है नवाज शरीफ पर, तो इस दौरान क्या मजीद कुछ मीटिंग्स ऐसी हैं हायर लेवल की जो मुतवक्के हैं? देखिए, इस वक्त वाकई जो सबसे बड़ी टेंशन है नवाज शरीफ को, वो एक तो फर्द जुर्म आयद होने के बाद जो प्रोसेस होना है, उस प्रोसेस के लिए यकीनन उन्हें 6 से 7 या 8 दिन मिलेंगे और इसी 6 से 7 या 8 दिनों के अंदर अंदर जो है वो चेयरमैन नैब जो है वो अपॉइंट हो जाएंगे। और नवाज शरीफ अगर पार्टी की सदारत भी एक दिन बाद संभाल लेते हैं तो बहुत मजबूत पोजीशन में आएंगे। वहां फिर आसिफ अली जरदारी और नवाज शरीफ का किरदार सामने आएगा माजी के तजर्बात की रोशनी में कि उन केसेस से कैसे रिलीफ लिया जा सकता है और उन केसेस के ट्रायल को अदालत के लिए कितना मुश्किल बनाया जा सकता है। तो वहां से सबसे ज्यादा जो मीटिंग्स हो रही हैं वो सिर्फ अभी इस नुक्ते पे हो रही हैं। बहुत शुक्रिया अनवार हाशमी हमारे हमरा थे, ब्यूरो चीफ लाहौर। और जो तमाम तर सियासी सूरत हाल बन रही है, खासतौर पर रायविंड की एक्टिविटीज, उस पर इजहार ख्याल कर रहे थे। एक और अहम पहलू इस तमाम तर एक्टिविटीज का जो नजर आता है वो है ऑपोजिशन लीडर की तकर्री। तो पाकिस्तान में हुकूक नस्मा की बात तो तमाम सियासी जमातें करती हैं, लेकिन पीटीआई और एमक्यूएम उन जमातों में शामिल है जो खवातीन के हुकूक की अलमबरदार होने की सबसे बड़ी दावेदार हैं। लेकिन कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर की तकर्री से मुतालिक इन दोनों जमातों में जिस तरह की बयानबाजी हो रही है, जो रवैया इख्तियार किया जा रहा है, इसे अनजाने में ही सही, लेकिन खवातीन के हुकूक को लेकर इन दोनों जमातों के रहनुमाओं की सोच वाज़ेह हो रही है, साफ हो रही है। एमक्यूएम पाकिस्तान के सरबराह फारूक सत्तार ने अपने हालिया इंटरव्यू में इस सारे मामले पर कमेंट्स दिए और कुछ इस तरह के अल्फाज उन्होंने इस्तेमाल किए कि एमक्यूएम से शादी के लिए रिश्ता पीटीआई ने भेजा है। पीटीआई वाले लड़की वाले हैं, एमक्यूएम रिश्ते पर राजी है, लेकिन पीटीआई में झगड़ा हो गया है कि पहले बड़ी बहन की शादी होगी या छोटी की। फारूक सत्तार का ये बयान, इस बयान पर पीटीआई के फवाद चौधरी ने ट्विटर पर रद्द-ए-अमल दिया और ये लिखा कि रिश्ता मांगने हमेशा लड़के वाले जाते हैं। और पीटीआई एमक्यूएम के पास गई। तो इस पूरी बयानबाजी में अहम बात यह है और अफसोसनाक बात यह है कि एमक्यूएम और पीटीआई दोनों ही जमातें लड़की वालों को कमतर बनाने की कोशिश कर रही हैं, जिससे इन दोनों जमातों के लीडर्स की सोच वाज़ेह हो रही है, जो खवातीन को लेकर काबिले तज़हीक है,
لہٰذا دونوں ہی جماعتوں کو اپنے رویوں پر بھی نظر ثانی کی ضرورت ہے اور اس طرح کے معاملات میں بہت سوچ سمجھ کر بات کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ پورے معاشرے پر اثر انداز ہوتی ہیں اس طرح کی گفتگو۔ اسی کے ساتھ یہاں پر ایک بریک لیتی ہوں اور اس بریک کے بعد دوبارہ کچھ اور سٹوریز کے ساتھ آئیں گے واپس۔ دیکھتے رہیے نیوز آور ود ناجیہ۔ ویلکم بیک۔ خودکشی ایک عالمی مسئلہ ہے جو وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ سنگین ہوتا جا رہا ہے۔ دنیا بھر میں ہر سال جنگوں اور دیگر جرائم میں اتنے لوگ نہیں مرتے جتنے خود اپنی جان لے لیتے ہیں۔ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے مطابق ہر سال تقریباً 10 لاکھ لوگ خودکشی کرتے ہیں۔ پاکستان میں یہ ریشو کچھ سال پہلے تک اتنا زیادہ نہیں تھا۔ پاکستان کا شمار ان ممالک میں ہوتا تھا جہاں خودکشی کے بہت کم کیسز رپورٹ ہوتے تھے، لیکن پچھلے کچھ سالوں میں دیکھیں تو پاکستان میں سوسائیڈ کا رجحان بہت زیادہ بڑھ گیا ہے۔ اس حوالے سے کوئی سرکاری طور پر اعداد و شمار تو دستیاب نہیں ہے، البتہ WHO کے مطابق یہ تعداد سالانہ 5 سے 7 ہزار کے درمیان ہے، یعنی پاکستان میں ہر سال 5 سے 7 ہزار لوگ اپنی جان لے رہے ہیں۔ یہاں یہ پوائنٹ بھی اہم ہے کہ پاکستان میں خواتین کے مقابلے میں مردوں میں خودکشی کا رجحان زیادہ پایا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ خودکشی کی کوشش کرنے والے افراد میں اکثریت کی عمر 30 سال سے بھی کم تھی، جس سے صاف ہے کہ نوجوان خودکشی کی جانب زیادہ مائل ہو رہے ہیں، جس کی بنیادی وجہ غربت، بے روزگاری، معاشی مسائل بھی کہے جا سکتے ہیں۔ ڈپریشن کی وجہ بہت بڑی ہے اور لوگوں کو اپنی جان لینے پر مجبور کر دیتی ہے۔ اب آخرکار پارلیمنٹ اس معاملے پر ایکٹیو ہوئی ہے اور حال ہی میں سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی برائے داخلہ نے ایک بل پاس کیا ہے جس کے تحت اب خودکشی کی کوشش کرنے والوں کے خلاف قانونی کارروائی نہیں ہوگی، بلکہ انہیں علاج مہیا کیا جائے گا، ان کا ٹریٹمنٹ ہوگا۔ بہت ہی ایک پازیٹیو اسٹیپ ہے یہ، کیونکہ ایسے لوگوں کو سزا نہیں بلکہ علاج کی ہی ضرورت ہوتی ہے۔ قانون میں تبدیلی پاکستان نے نامور سائیکیٹرسٹ کی مشاورت سے کی ہے، کیونکہ یہ طے ہے کہ کوئی بھی انسان اپنی جان ایسے ہی نہیں لیتا ہے، یہ اقدام انسان اسٹریس میں کرتا ہے، شدید دباؤ کے اندر اٹھاتا ہے، جس کی وجہ دماغ میں ہونے والی کیمیکل چینجز ہوتی ہیں، لہٰذا اسے بیماری تصور کیا جانا چاہیے۔ برطانیہ میں ایسا 1960 میں ہو چکا ہے، بھارت نے اسی سال اس حوالے سے قانون پاس کیا ہے اور اب پاکستان میں بھی اس قانون میں تبدیلی کے لیے راہ ہموار کی جا رہی ہے۔ لیکن کیا قانون میں صرف یہی ایک تبدیلی کے رجحان میں کمی لا سکے گی؟ اس پر ہم بات کریں گے۔ ہمیں جوائن کر رہے ہیں ڈاکٹر پروفیسر خالد مفتی صاحب، ماہر نفسیات ہیں، ممبر ورلڈ سائیکیٹرسٹ ایسوسی ایشن سے بھی ہیں۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کا۔ پاکستان بننے سے اب تک خودکشی قابل سزا جرم ہی کہلائی ہے، اب اس قانون میں تبدیلی کا سوچا جا رہا ہے۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو آپ کو کیا لگتا ہے خودکشی کی جو شرح ہے اس میں کمی آ سکتی ہے؟ کارآمد ثابت ہوگا یہ بل؟ دیکھیں جی، اس کی انڈائریکٹلی ڈائریکٹلی بالکل آ سکتی ہے، اور دوسرا سوسائٹی میں بھی بڑے کھلے طریقے سے اس کی اویئرنیس کریشن کمپین کی جا سکتی ہے۔ آپ دیکھیں کہ یہ خودکشی کا رجحان اتنا بڑھ گیا ہے کہ چترال جیسے دور علاقوں میں بھی اکثر وہ لڑکیاں جو ہے اوپر سے دریا میں چھلانگ مارتی ہیں، اور ان واقعات میں بھی مسلسل اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ تو ایک پہلی بات تو یہ ہے کہ اس میں جتنی کوششیں ہوئی ہیں پچھلے 50 سال برس میں سائیکائٹرسٹ اور دیگر اس قسم کے ریلیٹڈ ہیومن رائٹ کے لوگوں نے، وہ بارآور ثابت ہوگی تو پھر ایکٹیولی ان لوگوں کو گورنمنٹ کے ادارے جو ہیں، ہاسپٹلز ہیں اور دوسرے، وہ اس کے خلاف کمپین کریں گے۔ جب کمپین کریں گے تو یہ رجحان میں تھوڑی سی کمی آ سکتی ہے، اور مختلف عوامل کو دیکھ کے، جیسے مذہبی عوامل ہیں، دوسرے تیسرے چیزیں ہیں، علماء کو مساجد میں، اسٹوڈنٹس کو، مدرس کو، خواتین کے اداروں کو اس کی طرف مائل کیا جا سکتا ہے، اور بہت سے لوگ جو اس میں قابل علاج ہیں ان کو علاج بھی کیا جا سکتا ہے، اور اس کے لیے مختلف طور طریقوں سے اس کے لیے ان کو باقاعدہ ترغیب دی جا سکتی ہے۔ تو ڈاکٹر صاحب، اویئرنیس کی تو ظاہر ہے بہت ضرورت ہے۔ جن ممالک میں اس سے پہلے یہ قانون تبدیل ہوا، بھارت ہے، UK ہے، وہاں بھی اس قانون کی تبدیلی سے خودکشی کا جو تناسب تھا اس میں کوئی بہت بڑی تبدیلی تو نہیں آئی ہے، تو پاکستان میں صرف یہ ایک قانون کی ضرورت نہیں ہے بلکہ اویئرنیس کی زیادہ ضرورت ہے؟ جی بالکل، اویئرنیس کی، اس پہ اویئرنیس اور انٹرونشن، میں سمجھتا ہوں کہ اب اگر آپ کہتے ہیں کہ اس میں خاطر خواہ تبدیلی نہیں آئی، لیکن خاطر خواہ اضافہ بھی نہیں ہوا ہے بہت زیادہ۔ ٹھیک ہے، وہاں پر فورن ویسٹ میں جو ہے وہ کال سینٹرز ہیں، کاؤنسلنگ سینٹرز ہیں، کوئی بھی شخص کسی وقت 24 گھنٹے میں ٹیلی فون کر سکتا ہے کہ آئی ایم ناٹ ویل، اور لیکن ہمارے یہاں تو ایسے کوئی انتظامات نہیں ہیں۔ وہ انتظامات کرنے ہوں گے،
چند ایک جو آرگنائزیشن ہے کچھ جو پاکستان میں مثلا ہورائزن ہو گئی پشاور میں، اور اس طریقے سے فاؤنٹین ہاؤس لاہور ایک ادارہ ہے، کہیں اس کو کال سینٹرز اس کے ہیں جو کوئی بھی کسی وقت کال کرے تو اس کو ہیلپ کی جا سکتی ہے، لیکن ایسے باقاعدہ سوئسائڈ کے لیے کوئی بھی نہیں ہے۔ لیکن ڈاکٹر صاحب ہمارے یہاں ایک اور مسئلہ بھی ہے کہ لوگ سائیکیٹرسٹ کے پاس جانے سے ڈرتے ہیں، پریشان ہوتے ہیں، شرمندگی بھی سمجھتے ہیں سائیکیٹرسٹ کے پاس جانا، تو یہ جو ڈپریشن ہوتا ہے پھر اس سے کیسے نکلا جا سکتا ہے؟ سب سے پہلا جو مرحلہ ہوتا ہے وہ تو ڈپریشن ہی ہوتا ہے، ڈپریشن کی وجہ سے کوئی شخص خودکشی پہ مجبور ہوتا ہے۔ دیکھیں یہ شرم جو ہے اور یہ اسٹگما، اس کو اس کے پاس سائیکیٹرسٹ کے پاس جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے، اپنا فیملی ڈاکٹر ہے، اس کے اوپر لوگوں کا بہت زیادہ اعتماد ہوتا ہے، اسی طریقے سے اپنی مسجد کے مولوی پر اعتماد ہوتا ہے، سوشل ورکر پہ اعتماد ہوتا ہے، کسی بھائی پہ اعتماد ہوتا ہے، اپنے کسی شخص پر جو اس کے قریبی ہو بات تو کر سکتا ہے اور بات وہاں سے پھیل سکتی ہے۔ لیکن اگر اخبارات میں اور ٹیلی ویژن کے اوپر، ریڈیو میں خاص طور کے اوپر اگر اس کے بارے میں زیادہ سے زیادہ تشہیر کی جائے اور بتایا جائے کہ یار یہ اس کو فائدہ مل سکتا ہے، ضروری نہیں ہے کہ سائیکیٹرسٹ سے ہی فائدہ ملے، مختلف اداروں سے، کیونکہ صرف ڈپریشن ہی ایک وجہ نہیں ہے، بہت سے سوشل عوامل بھی ہیں جس کی وجہ سے، اور بہت سے غربت کی، جیسے آپ نے پہلے بتایا، تو ان سب کی طرف فکر کرنے سے، توجہ کرنے سے اس میں کمی آ سکتی ہے۔ بات یہ ہے کہ اس کے اندر بہت بڑی ایک ول کی ضرورت ہے اور ایک آرگنائز طریقے سے جو ہے وہ کمپین کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ کس طرح سے کیا جا سکتا ہے ڈاکٹر صاحب؟ آپ نے اپنی گفتگو کے آغاز میں جس طرح سے چترال کا بھی ذکر کیا اور لڑکیوں کا ذکر کیا کہ لڑکیاں بھی خودکشی کر لیتی ہیں، لیکن پاکستان میں خودکشی کرنے والوں میں عورتوں کے مقابلے میں مردوں کی تعداد دگنی بتائی جا رہی ہے۔ ہمارے معاشرے میں مرد پر سوشل رسپانسبلٹیز زیادہ ہوتی ہیں، اس لیے وہ زیادہ ڈپریشن کا شکار ہوتے ہیں۔ ان میں اس کے علاوہ نشے کی عادت جو آج کل پڑی ہوئی ہے، اور پھر ہمارے علاقے میں ڈراما جو آ گیا ہے پورے ریجن میں، اس کی وجہ سے جو حالات میں بگاڑ پیدا ہوا ہے، خاندانوں کے خاندان جو ہے اس کے اندر اس آگ میں بھسم ہو گئے ہیں، ڈراما اور آج کل جو ہے وار آن ٹیرر میں، یہ سب چیزیں اس میں شامل ہیں۔ لیکن میں آپ کو یہ کہتا ہوں کہ ہر مرد تو خودکشی نہیں کرتا، کوشش تو بہت زیادہ لوگ کرتے ہیں نا، جو وہ کوشش کر لیتے ہیں تو کتنی جلدی ان کو ایڈ پہنچائی جا سکتی ہے، یہ بھی ایک بہت بڑی علامت ہے۔ بہت سے لوگ جو اٹیمپٹ کرتے ہیں اور اس کے بعد یہ بیرونی لوگوں کے لیے جو اٹیمپٹ کرتے ہیں، ہاں جو اٹیمپٹ کرتے ہیں، بہت شکریہ، بہت شکریہ، جو خودکشی کرتے ہیں۔ بہت شکریہ ڈاکٹر پروفیسر خالد نفسیات ہمارے ہمراہ تھے۔ اور جہاں ہم بات کر رہے تھے سوسائڈ کیسز کی، آج ایک اور اہم موضوع زیر بحث ہے۔ آج ورلڈ ہارٹ ڈے منایا جا رہا ہے، دل کے امراض سے متعلق آگاہی کا یہ دن ہے تاکہ آپ اپنے دل کی دھڑکن کو رواں رکھ سکیں۔ پوری دنیا ہی دل کے تحفظ کا دن یہ منا رہی ہے، لیکن پاکستان میں دل کے امراض سے تحفظ آسان نہیں ہے۔ یہاں ملک کی حالات، غربت ہے، بے روزگاری دل کے سب سے بڑے دشمن ہیں۔ تو ایسے حالات میں آپ اپنے دل کو کس طرح سے تحفظ دے سکتے ہیں، اس سے متعلق ہم نے ایک رپورٹ تیار کی، یہ رپورٹ دیکھیں پھر اس پر مزید بات کرتے ہیں۔ تو یہ چند تدابیر ہیں آپ کے دل کی جو بیماریاں ہیں ان سے آپ محفوظ رہ سکیں گے اگر ان پر عمل کریں، کیونکہ ہم ایسے خطے میں رہتے ہیں کہ جہاں پر دل کے امراض میں مبتلا افراد کی تعداد سب سے زیادہ ہے۔ یہ مرض پاکستان میں اموات کی سب سے بڑی وجہ ہے۔ ہر سال تقریباً 2 لاکھ لوگ دل کی بیماریوں کے باعث دم توڑ جاتے ہیں۔ 30 سے 40% اموات اسی مرض کی وجہ سے ہوتی ہیں، اور اس سے بھی زیادہ المناک بات یہ ہے کہ یہ بیماری صرف بڑوں کی حد تک محدود نہیں ہے، نومولود بچوں میں بھی یہ بیماری ایک سنگین مسئلہ ہے۔
ایک اندازے کے مطابق پاکستان میں ہر سال 40 سے 50 ہزار بچے دل کے نقائص کے ساتھ آنکھ کھولتے ہیں، جن میں سب سے عام دل میں سوراخ کا ہو جانا ہوتا ہے۔ لیکن ان بچوں کے علاج کے لیے پاکستان میں سرکاری سطح پر صرف ایک ہی ادارہ چلڈرن اسپتال فعال ہے، جو کہ لاہور میں ہے۔ یہاں بچوں کے دل کے امراض اور علاج سے متعلق تمام تر فیسلٹیز موجود ہیں۔ اس کے علاوہ کچھ دیگر ادارے بھی ہیں جہاں بچوں کے دل کے آپریشنز کیے جاتے ہیں، لیکن صرف بچوں کے لیے مخصوص ادارے کی بات کریں تو لاہور کا چلڈرن اسپتال ہی ہے۔ البتہ یہاں پر جو ادارے ہیں جو دل کے امراض کے لیے کام کر رہے ہیں، ہر سال صرف 2 سے 3 ہزار بچوں کا علاج ہی ممکن ہو پاتا ہے، باقی تمام بچے ویٹنگ لسٹ پر ہی رہتے ہیں۔ پنجاب حکومت نے اسی سال اس ادارے کی توسیع پر توجہ بھی دی ہے، 600 بیڈ اور 16 آپریشن تھیٹرز کا اضافہ کیا گیا، لیکن یہ اضافہ اونٹ کے منہ میں زیرے کے مترادف ہے، کیونکہ اس اسپتال میں ویٹنگ لسٹ پر موجود بچوں کی تعداد 3000 سے زائد ہے۔ اس کے علاوہ حکومت کی جانب سے مفت علاج کے دعووں کے باوجود اب بھی سرکاری سطح پر ایک بچے کے آپریشن پر 1 لاکھ سے زائد کا خرچہ آتا ہے، جو عام آدمی کے لیے پاسبل نہیں ہے۔ تو یہ تمام تر معاملہ کرتے ہیں ہمیں پروفیسر ڈاکٹر مسعود صادق صاحب نے جوائن کیا ہے، ڈین آف چلڈرن ہاسپٹل ہیں یہ۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کا۔ ہر سال 40 سے 50 ہزار بچے دل کے نقائص کے ساتھ پیدا ہوتے ہیں، ان میں سے سرکاری اور نجی سطح پر صرف 3 سے 4 ہزار بچوں کا علاج ممکن ہو پاتا ہے، باقی بچے ویٹنگ پر رہتے ہیں۔ بڑا سنگین معاملہ ہے۔ حکومتی سطح پر اب تک ہنگامی اقدامات کیا اٹھائے گئے ہیں اس سلسلے میں؟ بہت شکریہ۔ یہ بات سچ ہے، واقعی پاکستان میں ہر سال 40 ہزار کے قریب بچے دل کی بیماری کے ساتھ پیدا ہوتے ہیں، اور ان میں سے تقریباً 10 ہزار کے قریب بچوں کو آپریشن کی بھی ضرورت ہوتی ہے۔ اس سلسلے میں حکومت پنجاب نے تو بے شمار اقدامات اٹھائے ہیں، کیونکہ چلڈرن ہاسپٹل میں ابھی ریسنٹلی ہماری ایکسپینشن ہوئی ہے، اور اب ہمارے پاس 3 آپریشن تھیٹر ہیں اور 90 بیڈ کا یونٹ ہے، 15 آئی سی یو کے بیڈز ہیں۔ تو جو ہماری کیپیسٹی آپریٹ کرنے کی جو کہ 500 کے قریب تھی، وہ اب 12 سے 1500 کے قریب چلی گئی ہے۔ اسی طرح سے پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں یا ملتان میں بھی یہ سرجریز ہو رہی ہیں، لیکن بہت زیادہ کرنے کی ضرورت ہے، اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے۔ پورے بلوچستان میں کوئی سینٹر نہیں ہے، پورے خیبر پختونخوا میں کوئی سینٹر نہیں ہے، پورے آزاد کشمیر میں کوئی سینٹر نہیں ہے، اور سندھ میں بھی صرف کراچی میں ایک سینٹر ہے۔ آئی تھنک تمام صوبوں کو اس میں تھوڑا سا آگے آنے کی ضرورت ہے، اور پنجاب میں بھی جو چلڈرن ہاسپٹل بننے جا رہے ہیں، میرے خیال میں اس سے یہ مسئلہ فیسلٹیز تو اویلیبل نہیں ہے، اس کا ذکر ہم نے شروع میں بھی کیا۔ بڑوں میں تو وجوہات پتہ چل جاتے ہیں کہ ڈپریشن ہے، موٹاپا ہے، اس کی وجہ سے دل کی بیماریوں میں مبتلا ہوتے ہیں۔ بچوں میں ہارٹ ڈیزیز کی جو بنیادی وجہ ہے وہ کیا ہوتی ہے؟ کیوں دل کے نقائص ہوتے ہیں بچوں کو؟ دیکھیں، بچوں میں جو پیدائشی دل کے نقص ہوتے ہیں وہ میجورٹی بچوں میں بغیر کسی وجہ کے حادثاتی طور پر ہوتے ہیں، لیکن تقریباً 15 سے 20% بچوں کے جو دل کے نقص جو پیدائشی ہوتے ہیں، ان میں 2-3 بڑی عوامل ہیں جن کا جاننا ضروری ہے۔ ان میں سے سب سے اہم چیز یہ ہے کہ اگر ماں کو خدا نخواستہ شوگر ہو، اور شوگر کے دوران یا پریگننسی کے دوران شوگر ہو جائے، تو ایسے بچوں میں دل کی بیماری کے چانسز بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں۔ اسی طرح اگر ماں کی صحت ٹھیک نہیں ہے، یا ماں کو پہلے 3 مہینے کے دوران اگر کوئی وائرل انفیکشن ہو جاتی ہے اور ماں کی پراپر ویکسینیشن نہیں ہوئی تو بھی بچے میں دل کی بیماری کا چانس زیادہ ہوتا ہے۔ ایک اور اہم چیز ہے نسل در نسل شادیاں۔ اگر آپ کے ماں باپ بھی فرسٹ کزن تھے، ان کے ماں باپ بھی فرسٹ کزن تھے، تو اگر یہ نسل در نسل جب ہم آپس میں شادی کرتے ہیں تو ایسے بچوں میں بھی دل کے کمپلیکس امراض کے چانسز بہت کارآمد باتیں آپ نے بتائی ڈاکٹر صاحب۔ ٹیسٹ کی کچھ بات کر لیتے ہیں کہ فیٹل ایکو کارڈیوگرافی ٹیسٹ سے بچوں میں پیدائش سے پہلے دل کے مرض کی تشخیص اور کچھ نقائص کا جو علاج ہے وہ ممکن ہے، لیکن لوگوں میں اس حوالے سے آگاہی نہیں ہے، اویئرنیس نہیں ہے کہ ایسا بھی کوئی ٹیسٹ ہوتا ہے۔ یہ کس طرح سے لوگوں کو بتایا جائے؟ اس آگاہی کی کتنی ضرورت ہے اور کون دے گا؟ دیکھیں، فیٹل ایکو کارڈیوگرافی ایک ٹیسٹ ہوتا ہے جس میں ہم ماں کے پیٹ میں ہی بچے کے دل کو دیکھ لیتے ہیں، اور یہ ٹیسٹ عام طور پر ہم 16 ہفتے کے بعد کسی وقت بھی کر سکتے ہیں، اور 16 سے 20 ہفتے کے درمیان ہونا چاہیے۔ بہت سارے دنیا کے ملکوں میں یہ سٹینڈرڈ پروسیجر ہے، وہاں پہ اب ان بچوں کی تشخیص ماں کے پیٹ میں ہی ہو جاتی ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے ٹی وی چینل کے توسط سے میں یہ لوگوں کو پیغام دینا چاہوں گا کہ یہ ایک انتہائی اہم چیز ہے۔ اگر آپ کی فیملی میں پہلے کوئی بچہ ہے جس میں دل کی بیماری ہے، اگر ماں کو شوگر ہے پریگننسی کے دوران، یا کوئی اور رسک فیکٹر ہے، تو ایسے بچوں کا ماں کے پیٹ میں ہی ایکو ہونا ضروری ہے، اور ایسے بے شمار بچوں کا آپ
یا تو ماں کے پیٹ میں ہی علاج کر سکتے ہیں جی. یا آپ ان کی بیماری کو اینٹیسپیٹ کر کے پیدائش کے فوراً بعد لیکن اس ٹریٹمنٹ کی کاسٹ کتنی آتی ہے ڈاکٹر صاحب؟ حکومت دل کی بیماریوں کے مفت علاج کے دعوے بھی بڑے کرتی ہے، لیکن ایک حقیقت ہے کہ سرکاری سطح پر کسی بچے کے آپریشن کے لیے جب جاتے ہیں تو کم از کم 1 لاکھ روپے کا خرچہ آتا ہے. غریب آدمی کیسے افورڈ کر سکتا ہے یہ؟ وہ کس طرح اپنے بچے کا علاج کرائے گا؟ دیکھیں، جہاں تک دل کے آپریشن کا تعلق ہے تو سرکاری ہاسپٹل میں آپ کو چلڈرن ہاسپٹل کی حد تک تو یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ کوئی بھی ایسا مریض جو کہ افورڈ نہ کر سکتا ہو، ہم 100% ان بچوں کا فری علاج کرتے ہیں اور ان کے علاج پہ کوئی خرچہ نہیں آتا. ہاں آبویسلی کوئی چیز اگر کچھ جگہوں پہ اگر کوئی چیز اویلیبل نہیں ہے یا کوئی ایسی چیز ہے جس کے لیے پیرنٹس خود اپنی مرضی سے کوئی چیز لانا چاہیں، اس کے بارے میں بات نہیں کرنا چاہتا. ہاں یہ واقعی بات سچ ہے کہ ایسے مریض میجورٹی بہت غریب بیک گراؤنڈ سے ہوتے ہیں اور ان بچوں کی مدد کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ جو ابھی ہیلتھ کارڈ کی اسکیم گورنمنٹ آف پاکستان نے شروع کی ہے، جو کہ گورنمنٹ آف پنجاب نے بھی شروع کی ہے، میری یہ ریکویسٹ ہوگی حکومت سے کہ تمام وہ بچے جو پیدا ہوتے ہیں دل کی بیماری کے ساتھ ان تمام کو اس اسکیم میں شامل کر لیا جائے تاکہ یہ کویسچن ہی ختم ہو جائے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑا قدم ہوگا. ڈاکٹر صاحب ایک اور اہم معاملہ جس پر آخر میں آپ سے بات کرنا چاہوں گی کہ ملک میں بچوں کے دل کے آپریشن کے لیے سرجنز اور بیماری کی تشخیص کے لیے جو کارڈیولوجسٹ ہیں ان کی تعداد بڑی کم بتائی جاتی ہے. اس کی وجہ کیا ہے اور اس کو پورا کس طرح سے کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں، جو بچوں کے دل کا ڈاکٹر ہے یا بچوں کے دل کا سرجن ہے اس کا سفر بہت لمبا ہے، کیونکہ آپ MBBS کرتے ہیں، MBBS کے بعد آپ نے پہلے بچوں کے ڈاکٹر بننا ہے، پھر آپ مزید 3 سال ٹریننگ کریں گے تو آپ بچوں کے دل کا ڈاکٹر بنیں گے، اور پھر مزید آپ کو ٹریننگ کی ضرورت ہوگی اگر آپ نے اس میں ان بچوں کی بغیر آپریشن کے اینجیوپلاسٹی کرنی ہے. اسی طرح سے جو سرجن ہے وہ پہلے جنرل سرجن بنتا ہے، پھر وہ دل کا سرجن بنتا ہے، پھر وہ بچوں کے دل کا سرجن بنتا ہے. تو چونکہ اس کا سفر لمبا ہے تو بہت سارے لوگ رستے میں یا جنرل سرجن بن جاتے ہیں یا کارڈک سرجن بن جاتے ہیں، بچوں کے دل کا سرجن نہیں بنتے. اس میں آئی تھنک حکومت ان لوگوں کو انسینٹیو دے سکتی ہے اگر کوئی ایسا اسپیشل پے پیکیج آ جائے جس میں ہم اس کو انسینٹیوائز کر سکیں کہ ایسے لوگ جو اتنے لمبے پاتھ وے سے گزرتے ہیں ان کو ہائر گریڈ پہ لیا جائے اور ان کا کوئی اسپیشل پے پیکیج ہو. تو میرا خیال ہے کہ ہم لوگوں کو اٹریکٹ کر سکتے ہیں اس فیلڈ کی طرف. ادروائز یہ مسئلہ چلتا ہے. بہت ہی کارآمد معلومات آپ نے فراہم کی. ڈاکٹر مسعود صادق، ڈین آف چلڈرن ہاسپٹل، ہمارے ہمراہ تھے. آج عالمی دن منایا جا رہا ہے اپنے دل کی حفاظت کرنے کے لیے، اور بچے بڑوں کا دل ہی ہوتے ہیں تو اپنے دلوں کی حفاظت کیجیے. اسی پیغام کے ساتھ آج کے اس پروگرام سے دیجیے اجازت. اللہ حافظ. करनों पढ़नों के लिए हमारे पास वक्त नहीं है.